انسان ہے، کوئی نہیں حسین سا، حسین سا حسین ہے۔ عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے، عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے، اب اس سے بڑھ کے جیت کیا، یزید تھا حسین ہے، اب اس سے بڑھ کے جیت کیا، یزید تھا حسین ہے۔ حسین مٹ سکے یہاں یزید کی تھی آرزو، یزید مر گیا مگر جگہ جگہ حسین حسین، بس حسین ہے۔ استقبال کیجئے خطیب پاکستان، خطیب ملت۔